عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. آج کی ملاقات میں ہمارے ان بھائیوں سے خطاب کر کے کچھ باتیں مجھے کہنی ہیں جو بھائی کے دین کی دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں مصروف عمل ہیں. میں نے سورہ فصلت کی جو آیت ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعات اور مبلغین کی فضیلت بتاتے ہوئے فرمایا کہ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، اس شخص سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے کہ جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے، وَعَمِلَ صَالِحًا، اور خود نیک عمل کرے، وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور کہے کہ لوگوں دیکھو میں مسلمانوں میں سے ہوں. دعوت و تبلیغ کا کام بڑی فضیلت کا کام ہے، بڑی اہمیت کا کام ہے. یہ انبیاء اور رسول علیہم السلام کا وظیفہ ہے، اور یہ وہ ذمہ داری ہے کہ جس کی ادائیگی کے لیے انبیاء اور رسول علیہم السلام بھیجے جاتے رہے. اس ناحیے سے داعی اور مبلغ جس کام کو کر رہا ہوتا ہے وہ تاریخ کا سب سے عظیم کام، وہ اس دنیا کا سب سے بڑا کام ہے. اس سے بڑا کوئی کام ہو نہیں سکتا، اس لیے کہ وہ انسانیت کی تعمیر کر رہا ہے، انسانیت کو اپنے مقصد سے واقف کرا رہا ہے، انسانیت کو مقصد سے آشنا کرا رہا ہے. دعوت و تبلیغ کا کام بڑی فضیلت کا کام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو خطاب کر کے کہا تھا لَأَنْ يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمُرِ النَّعْمِ، تمہارے ذریعے سے ایک شخص بھی راہ راست پر آ جائے تمہارے لیے کئی سرخ اونٹوں سے بہتر ہے. دائی کی نجات کا ضامن ہے یہ کام، دائی کی آخرت بنانے والا ہے یہ کام، دائی کے لیے صدقہ جاریہ ہے یہ کام. کسی بھی دائی اور مبلغ کو چاہیے کہ دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہوئے ان اصول اور ضوابط کو مد نظر رکھے جو شریعت نے دعوت و تبلیغ کے لیے متعین کیے ہیں اور مقرر فرمائے ہیں. میں یہاں اسی سلسلے کی کچھ باتیں آج کی ملاقات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. دعات اور مبلغین کو چاہیے سب سے پہلے کہ وہ اپنے اندر اخلاص پیدا کریں. اخلاص کسی بھی عمل کی روح ہوا کرتا ہے. اخلاص کے بغیر کوئی بھی عمل کامیاب نہیں ہو سکتا. کام میں جس قدر اخلاص ہوتا ہے نتیجہ بھی اسی قدر ظاہر ہوتا ہے. اس لیے داعی اور مبلغ کو سب سے پہلے اخلاص کا پابند ہونا چاہیے. اور اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ وہ دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہوئے شہرت اور ناموری جیسے جذبات سے دور رہے. اور اخلاص کی پہچان یہ ہے کہ جو کام ہم کر رہے ہیں وہی کام اگر کسی دوسرے کو کرتا ہوا دیکھے تو ہمیں خوش ہونا چاہیے. جو کام ہم کر رہے ہیں وہی کام اگر کسی دوسرے کو کرتا ہوا دیکھ کر ہم جلتے ہیں، ہمارے اندر حسد کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، تو یہ اس بات کی علامت اور اس بات کا قرینہ ہے کہ ہمارے اندر اخلاص نہیں ہے. آج دعات اور مبلغین میں باہمی تعاون کی بڑی سخت ضرورت ہے.
ہم میں سے ہر شخص دوسرے کا محتاج ہے، ایک دوسرے کے تعاون سے ہی دعوت و تبلیغ کا یہ عظیم کام انجام پاتا ہے۔ جبکہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ دعات اور مبلغین کے درمیان تعلقات میں بگاڑ ہے، ان کے تعلقات میں دراریں پڑ چکی ہیں۔ ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ فلاں کام، دعوت کا کام میری مسجد سے ہو، میرے پلیٹ فارم سے ہو، میرے سینٹر سے ہو، میرے مرکز سے ہو۔ یہ جذبات نہیں ہونے چاہیے، باہمی تعاون کا جذبہ ہونا چاہیے۔ ہمارے جتنے مراکز ہیں، جتنے سینٹرز ہیں، کتاب و سنت کے مطابق، صحیح منہج کے مطابق باہمی تعاون سے دعوت و تبلیغ کا کام ہونا چاہیے۔ یہ اخلاص کی پہچان ہے۔ اگر یہ نہ ہو، دعات اور مبلغین میں باہمی تعاون کا جذبہ اگر مفقود ہو، تو ایسے دعات کو اپنی نیتوں کا جائزہ لینا چاہیے۔ اور اخلاص کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ دائی اور مبلغ جائزہ لے کہ وہ کس چیز کی طرف لوگوں کو بلا رہا ہے۔ لوگوں کو دعوت دیتے ہوئے ہم اس اسلام کی جانب دعوت دیں جو اسلام کے آج سے 1400 سال پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے سامنے پیش کیا تھا، خالص اسلام جس میں کسی قسم کی ملاوٹ نہیں۔ آج ہم دعوت و تبلیغ کا کام کرنے والے، ہماری غلطی ہے، ہم لوگوں کو اپنے نظریے کی جانب بلاتے ہیں، اپنی فکر کی جانب بلاتے ہیں، اپنے مسلک کی جانب بلاتے ہیں، اپنی پہچان کی جانب بلاتے ہیں۔ دائی کو ان تمام پابندیوں سے آزاد ہونا چاہیے، اسے خالص اسلام کا دائی بننا چاہیے، کتاب و سنت کا دائی بننا چاہیے، جس اسلام کو جس شکل میں، جس انداز میں آج سے 1400 سال پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے سامنے پیش کیا تھا، ہمیں اس اسلام کے علمبردار بننا چاہیے جس اسلام میں فلسفہ نہ تھا، جس اسلام میں تصوف نہ تھا، جس اسلام میں بدعات نہ تھیں، جس اسلام میں خرافات نہ تھیں، جس اسلام میں رسوم نہ تھے، جس اسلام میں خاندانی روایتیں نہ تھیں، جس اسلام میں انسان کے ذاتی افکار اور نظریات نہ تھے۔ خالص اسلام کے دائی اور علمبردار بننا چاہیے ہمیں۔ ادعو الی سبیل ربک، کہا ادعو الی سبیل ربک، اے پیغمبر آپ لوگوں کو بلائیے۔ کہاں بلائیے؟ الی سبیل ربک، اپنے رب کے راستے کی جانب بلائیے۔ پھر اخلاص کے بعد ہر دائی اور مبلغ کے لیے ایک شرط لازمی یہ بھی ہے کہ دائی دعوت و تبلیغ کے میدان میں اترنے سے پہلے اچھی طرح علم حاصل کر لے، اچھی طرح علم حاصل کر لے۔ دعوت و تبلیغ کا کام بغیر علم کے ہو نہیں سکتا، اور جو لوگ بغیر علم کے دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں، یہ اسلام کا فائدہ کرنے سے زیادہ نقصان کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرمایا، قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني، اے پیغمبر کہہ دیجئے کہ یہ میرا راستہ ہے، یہ میرا راستہ ہے کہ میں تم سب کو اللہ کی جانب بلاتا ہوں، على بصیرہ، بصیرت پر رہتے ہوئے۔ یہ بصیرت کیا چیز ہے؟ بصیرت یہی علم، معرفت، یقین۔ علم کے بغیر دعوت و تبلیغ کا کام ہو نہیں سکتا۔ ادعو الی اللہ علی بصیرہ، میں اللہ کی جانب بلا رہا ہوں بصیرت کے ساتھ، علم کے ساتھ، شعور کے ساتھ، آگہی کے ساتھ۔ اس لیے دائی کے لیے ضروری ہے کہ وہ سب سے پہلے علم حاصل کرے۔ بھائیو، علم کے بغیر دعوت کا کام ہو نہیں سکتا، اور علم بھی کتاب و سنت کا گہرا علم۔ میدان عمل میں اترنے سے پہلے قرآن اور حدیث کو اچھی طرح سے پڑھ لے، اسلام کو خود اچھی طرح سے سمجھ جائے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ میں فرمایا، وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ۔ قرآن مجید نے کہا کہ تمام مسلمانوں کو جہاد میں نہیں نکل جانا چاہیے، مسلمانوں کی ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے کہ انہیں علم حاصل کرنے کے لیے نکلنا ہو، انہیں علم حاصل کرنے کے لیے نکلنا چاہیے۔ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ، اور علم بھی کیسا علم؟ گہرا علم۔ تفقہ فی الدین، دین کی سمجھ، دین کے مزاج کی پرکھ۔ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ، اور اس کے بعد قرآن کہتا ہے تفقہ فی الدین کے بعد، دین علم حاصل کرنے کے بعد، وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ، دین علم حاصل کرنے کے بعد یہ لوگ اپنی قوم کے پاس جائیں، اپنی بستی جائیں، اور اپنی قوم والوں کو اور اپنی بستی والوں کو ڈرائیں، دعوت و تبلیغ کا کام کریں۔
دیکھو اس آیت نہیں، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انذار سے پہلے تفقہ کو شرط قرار دیا، دعوت و تبلیغ سے پہلے طلب علم کو شرط قرار دیا، لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ، کہ پہلے وہ دین کا علم حاصل کریں اور پھر جا کے اپنی قوم کو ڈرائے اور اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلائیں. تو معلوم ہوا دائی کے لیے ازحد ضروری ہے کہ وہ پہلے شریعت کا علم حاصل کرے، جس دین کی طرف، جس اسلام کی طرف وہ لوگوں کو بلا رہا ہے اس اسلام سے پہلے خود اچھی طرح سے متعارف ہو جائے. اور علم کی جب بات آئی ہے تو دائی کے لیے یہ بھی ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ جن لوگوں میں کام کرنا چاہتا ہے ان لوگوں کے افکار اور نظریات اور عقائد سے واقفیت بھی ضروری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو جس وقت یمن بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ عنہ سے خطاب کر کے کہا، انک تأتی قوما من اہل الكتاب، اے معاذ اچھی طرح سے تمہیں معلوم ہو جانا چاہیے کہ تم یمن جا رہے ہو اور وہاں جا رہے ہو جہاں اہل کتاب بستے ہیں، جہاں اہل کتاب بستے ہیں. اہل علم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے کہ انک تأتی قوما من اہل الكتاب، تم ایک ایسی بستی کو جا رہے ہو جہاں اہل کتاب آباد ہیں، اہل علم نے یہ نقطہ مستنبط کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دراصل معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے مدعو قوم کا تعارف کرا رہے تھے کہ وہ اہل کتاب ہیں جو اپنے پاس آسمانی کتاب رکھتی ہیں، تاکہ معاذ بن جبل اس قوم کی ذہنیت سے واقف ہو جائیں، اس قوم کے عقائد، افکار اور نظریات سے واقف ہو جائیں. تو اسی لیے دائی کو کتاب و سنت کے علم کے ساتھ ساتھ جن لوگوں میں دعوت و تبلیغ کا کام کرنا وہ چاہتا ہے ان لوگوں کے افکار اور نظریات سے واقفیت بھی ضروری ہے، اس لیے کہ خیر کو اچھی طرح سے پیش کرنے کے لیے شر کی معرفت بھی ضروری ہوتی ہے، توحید کو اچھے انداز میں پیش کرنے کے لیے شرک کی معرفت بھی ضرورت ہوتی ہے، ایمان کو اچھی طرح سے سمجھانے کے لیے کفر کی معرفت بھی ضروری ہوتی ہے. اسی لیے کتاب و سنت کے علم کے ساتھ ساتھ جن لوگوں میں ہم کام کرنا چاہتے ہیں ان لوگوں کے عقائد اور افکار و نظریات کا جاننا بھی ہمارے لیے ازحد ضروری ہوتا ہے. علم اگر نہ ہو دائی کے پاس، صحیح علم اگر نہ ہو دائی کے پاس، تو دائی کم علمی کی وجہ سے یا بے علمی کی وجہ سے بہت سارے غلط افکار و نظریات کا شکار ہو جاتا ہے، اور بسا اوقات ان غلط افکار و نظریات کی جانب لوگوں کو دعوت بھی دینے لگتا ہے. اور عیب ہے دائی کے لیے، عیب ہے کسی بھی اسلام کے دائی کے لیے کہ وہ غلط افکار و نظریات کا حامل ہو، غلط عقائد کا حامل ہو اور ان غلط افکار و نظریات کی جانب لوگوں کو بلاتا ہو. عیب ہے کسی بھی اسلام کے دائی کے لیے کہ وہ نعوذ باللہ کہ مرزا غلام احمد قادیانی جیسے دجال کی جانب سے دفاع کرنے کا جذبہ رکھتا ہو. عیب ہے کسی بھی دائی اور مبلغ کے لیے کہ وہ مرزا غلام احمد قادیانی جیسے دجال کے تعلق سے جذبہ ہمدردی رکھتا ہو. عیب ہے کسی بھی دائی اور مبلغ کے لیے کہ اس کا ذہن احادیث رسول کے تعلق سے صاف نہ ہو اور شکوک و شبہات کا حامل ہو. عیب ہے کسی بھی دائی اور مبلغ کے لیے کہ وہ احادیث رسول میں سے کسی حدیث کا منکر ہو. ایسا نہیں ہونا چاہیے، دائی اور مبلغ کو صحیح افکار اور صحیح نظریات کا حامل ہونا چاہیے. اسی طرح سے دعات اور مبلغین کو یہ بات بھی مد نظر رکھنی چاہیے ہندوستان کے ماحول میں کہ ہمیں دو محاذوں پہ کام کرنا ہے. ہمارے سامنے سب سے پہلے یہاں کی 80% وہ آبادی ہے جو غیر مسلم کہلاتی ہے، جو ہندوؤں میں، کرسچنوں میں اور مختلف مذاہب کے ماننے والوں میں بٹی ہوئی ہے. ایک طرف ہندوستان کی یہ غیر مسلم آبادی ہے جو ہندوستان کی آبادی کا 80% حصہ ہے، اور دوسری طرف وہ مسلمان ہیں جو 20% ہیں، جن میں سے بہت سارے شرکیات میں، خرافات میں، بدعات میں، رسوم اور روایات میں مبتلا ہیں. دعات اور مبلغین کو چاہیے کہ وہ اس احساس کے ساتھ میدان عمل میں اتریں کہ ہمیں ان دونوں محاذوں پہ کام کرنا ہے. آج امت کا المیہ یہ ہے، آج امت کا المیہ یہ ہے کہ امت میں ایک طبقہ ایسا ہے کہ جو پوری طرح سے 20% مسلمانوں کے پیچھے ان کی اصلاح میں لگا ہوا ہے، اور یہ جو 80% غیر مسلم ہیں ان تک اللہ کے دین کو پہنچانے کی کوئی فکر نہیں. بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں یہ لوگ. اور دوسری طرف ایک ایسا طبقہ ہے
کہ جو 80% غیر مسلمین میں دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں کوشاں ہیں، لیکن اس جماعت کی اور اس طبقے کی غلطی یہ ہے کہ وہ اصلاح امت کو کوئی اہمیت نہیں دیتا، اصلاح امت کو نظر انداز کرتا ہے اور اس کو دعوت ہی شمار نہیں کرتا. یاد رکھنا، امت کے درمیان، مسلمانوں کے درمیان جو محنتیں اور کوششیں ہوتی ہیں وہ بھی دعوت کا ایک حصہ ہے. دعوت کی اصطلاح اس پہ بھی صادق آتی ہے. یہ کہنا غلط ہے کہ غیر مسلمین میں کام کیا جائے وہی دعوت ہے، غیر مسلمین میں کام کیا جائے وہی دعوت ہے، اور مسلمانوں میں کام کیا جائے تو دعوت نہیں ہے. یہ کہنا سراسر غلط ہے. ہاں، دعوت کے معیار ہوتے ہیں. غیر مسلمین میں کام کرنا یہ دعوت کا اعلیٰ معیار ہے. توحید کی جانب بلانا، لوگوں کو شرک سے منع کرنا، یہ دعوت کا اعلیٰ معیار ہے. تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم توازن کو برقرار رکھیں. مسلمانوں کی سدھار اور غیر مسلمین کو دعوت، دونوں کو ساتھ ساتھ لے کر چلیں، کسی کی اہمیت کو نظر انداز نہ کریں. دوسرے الفاظ میں، ہم پر دو طرح کی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں. ایک ذمہ داری حفاظت اسلام کی اور ایک ذمہ داری اشاعت اسلام کی. یہ دونوں ذمہ داریاں ہمیں ادا کرنی ہیں. حفاظت اسلام کی ذمہ داری یہ مسلمانوں میں کام کرنے سے ہوتی ہے. مسلمانوں کے عقیدے کی حفاظت، مسلمانوں کے ایمان کی حفاظت، مسلمانوں کی صحیح فکر کی حفاظت، حفاظت اسلام کی ذمہ داری کہ کہیں مسلمانوں میں کوئی غلط عقیدہ سرایت نہ کر جائے، کوئی غلط فکر سرایت نہ کر جائے، کوئی غلط فلسفہ سرایت نہ کر جائے. تو ایک ذمہ داری ہے حفاظت اسلام کی، اور ایک ذمہ داری ہے اشاعت اسلام کی، یعنی اسلام کو پھیلانے کی، اسلام کی نشر و اشاعت کی. یہ دونوں ذمہ داریوں کو ساتھ لے کر چلنا یہ امت کی ذمہ داری ہے. اور آج ضرورت اس بات کی ہے کہ امت کے اندر یہ شعور پیدا کیا جائے کہ یہ دونوں طرح کی ذمہ داریوں کے ہم پابند ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ہم ان دونوں ذمہ داریوں کی ادائیگی کے سلسلے میں کوشاں ہوں. آج ہمارے وہ بھائی جو خصوصاً غیر مسلمین میں کام کرتے ہیں، ان سے ایک بہت بڑی بھول آج کل یہ ہو رہی ہے کہ انہیں بائبل کے صفحات یاد ہوتے ہیں، وید کے صفحات یاد ہوتے ہیں، مگر افسوس کہ قرآن مجید کی چند آیتیں وہ ڈھنگ سے نہیں پڑھ سکتے. عیب ہے دائی کے لیے. تو ہمارے دعات اور مبلغین کو یہ بات سب سے پہلے مد نظر رکھنی چاہیے کہ بندوں پر جو اتمام حجت ہوتی ہے وہ کتاب و سنت سے ہوتی ہے. بائبل سے اتمام حجت نہیں ہوا کرتی، وید سے اتمام حجت نہیں ہوا کرتی. بندوں پر اتمام حجت جو ہوتی ہے وہ اللہ کی کتاب سے ہوتی ہے، نبی کی سنت سے ہوتی ہے. تو لہٰذا ایک دائی مکلف ہے اور پابند ہے اس بات کا کہ وہ انسانوں کے سامنے زیادہ سے زیادہ اللہ کی کتاب کو پیش کرے اور نبی کی سنت کو پیش کرے. ہاں، ضمناً اگر وہ بائبل کا حوالہ دیتا ہے، ضمناً وہ وید کا حوالہ دیتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، بلکہ بسا اوقات دعوت کے لیے لازمی چیز بھی بن جاتی ہے. دعوت کا ایک اسلوب ہے، الزامی اسلوب. الزامی اسلوب کسے کہتے ہیں؟ مدعو، سامنے والا جس بات کا قائل ہے اس کی روشنی میں اپنی بات کو منوانا. دعوت کے الزامی اسلوب کے پیش نظر کبھی کبھی ضروری ہو جاتا ہے مدعو کی کتاب کا حوالہ دینا. توحید کا جو تصور بائبل میں ہے، توحید کا جو تصور وید میں ہے، بسا اوقات دائی کو قائل کروانے کے لیے الزامی اسلوب کے طور پہ ضروری ہو جاتا ہے. کتاب و سنت کو اصل مانتے ہوئے اور اصل بناتے ہوئے ضمناً ایک دائی جو ہے اس کا سہارا لیتا ہے تو کوئی بات نہیں، بلکہ اس کا تو ثبوت حدیثوں سے بھی ملتا ہے. بخاری شریف کی روایت ہے، یہودی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک یہودی مرد اور ایک یہودن کو لے کر آئے اور کہا کہ اللہ کے نبی، ان دونوں نے جو ہے زنا کر لیا ہے، ان دونوں نے زنا کر لیا ہے، اور ان پر حد جاری کیجئے، انہیں سزا دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ توریت میں کیا سزا ہے اس کی، توریت میں اس کی کیا سزا ہے؟ انہوں نے کہا کہ توریت میں اس کی سزا یہ ہے کہ جو بھی زانی اور زانیہ ہے ان دونوں کو کالک تھوپی جائے اور انہیں گدھے پر بیٹھا کر سارے شہر میں گھمایا جائے، گلیوں میں گھمایا جائے، اور یہ اعلان کیا جائے کہ یہ زانی ہے اور یہ زانیہ ہے.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, بلکہ ایک روایت سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ عملاً وہ یہودی اس زانی یہودی اور اس زانیہ کو باقاعدہ کالک تھوپ کر گدے پر بٹھا کر لے جا رہے تھے. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا, اہاکذا تجدون حد الرجم فی التوراۃ, اہاکذا تجدون حد الزنا فی التوراۃ, کہ آپ نے ان سے پوچھا تھا کہ تورات میں زنا کی یہی سزا تم پاتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہاں. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تورات لاؤ. کہا کہ تورات لے کر آؤ. تورات لائی گئی اور تورات کا ایک قاری جو ابن سوریہ کے نام سے جانا جاتا تھا, کانا تھا, اس کو لایا گیا اور اس سے کہا گیا پڑھو. وہ قاری پڑھنے لگا. جہاں رجم کی آیت آئی تورات میں بھی یہی سزا ہے کہ زناکار مرد اور زناکار عورت جو شادی شدہ ہو انہیں رجم کیا جائے, سنگسار کیا جائے, پتھروں سے مار مار کر ختم کیا جائے. تورات میں بھی یہی سزا تھی اور اللہ کے نبی کے علم میں یہ بات تھی. اسی لیے آپ نے چیلنج کیا کہ تورات لاؤ. تورات لائی گئی اور وہ قاری پڑھنے لگا. جب وہ رجم والی آیت جب آئی تورات میں تو اس نے اپنا ہاتھ رکھ دیا اس پر. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کہا, اے اللہ کے نبی اس سے کہیے کہ ہٹائے وہ. اور اس نے ہٹایا تو دیکھا کہ رجم والی آیت بالکل صاف ظاہر ہے. اس وقت اس قاری نے اعتراف کیا, ان یہودیوں نے اعتراف کیا کہ ہاں محمد آپ نے سچ کہا کہ تورات میں بھی زنا کی سزا یہی ہے کہ شادی شدہ جوڑا زنا کرے تو انہیں پتھروں سے مار مار کر ختم کر دیا جائے, سنسار کر دیا جائے, رجم کر دیا جائے. لیکن اے محمد سچی بات تو یہ ہے, ہم آج تک چھپا رہے تھے, ہم آج تک چھپا رہے تھے. اور اس لیے چھپا رہے تھے کہ ہمارے اسلاف میں جب زنا بہت زیادہ عام ہو گیا تو ہوتا یہ تھا, بڑے لوگ زنا کرتے تو ان کو چھوڑ دیا جاتا اور چھوٹے لوگ زنا کرتے تو ان کو رجم کر دیا جاتا. تو ہمارے اسلاف نے ایک مرتبہ مل کر طے کیا کہ چلو ایک ایسی سزا پہ ہم متفق ہوتے ہیں کہ جو سزا بلا تمیز سب پہ نافذ کی جائے, اعلیٰ طبقات کے لوگوں پر بھی, نچلے طبقات کے لوگوں پر بھی. تب ہمارے اسلاف اس سزا پہ متفق ہوئے تھے کہ کالک تھوپی جائے, گدھے پر بٹھا کر شہروں میں گھمایا جائے, ورنہ ہماری تورات میں سزا یہی ہے, رجم ہی کی سزا ہے. تو دیکھو یہودیوں کو رسوا ہونا پڑا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تورات کو منگوا کر انہیں قائل کروایا. تو لہذا ضمناً اگر بائبل کا حوالہ دیا جاتا ہے, وید کا حوالہ دیا جاتا ہے قرآن کو اصل بناتے ہوئے, تو یہ کوئی غلط بات نہیں. جو لوگ سرے سے اس کو غلط کہتے ہیں یہ کہنا بھی درست نہیں ہے. قرآن اصل ہے, حدیث اصل ہے, ضمناً اگر اس طرح سے حوالہ دیا جاتا ہے تو شرعاً اس کا ثبوت ہمیں ملتا ہے. بخاری شریف ہی کی روایت ہے, صحابی رسول عبداللہ بن عامر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ یرموک میں تورات کا ایک نسخہ مل گیا. انہوں نے تورات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت تلاش کی, کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ ہمارے نبی کی صفت تورات میں موجود ہے, انجیل میں موجود ہے. تو عبداللہ بن عامر بن العاص رضی اللہ عنہ نے تورات میں ہمارے نبی کی صفت تلاش کی تو وہ فرماتے ہیں کہ مجھے تورات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ان الفاظ میں ملا. کیا کہتے ہیں؟ یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا وحرزا للامیین انت عبدی ورسولی سمیتک المتوکل لیس بفظ ولا غلیظ ولا سخاب في الأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح ولن أقبضه حتى أقبض به حتى ولن أقبضه حتى أقيم به الملة العوجاء فأفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. یہ پوری عبارت ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی صفتیں مذکور ہیں. عبداللہ بن عامر بن العاص رضی اللہ عنہ نے تورات سے ڈھونڈ نکالا ہمارے نبی کی صفات کو. تو معلوم ہوا کہ ضمناً جو ہے انسان اگر دعوت و تبلیغ کے ایک معاون وسیلے کے طور پر, الزامی اسلوب کے طور پر مدعو کو قائل کروانے کے لیے اسی کی کتاب کا حوالہ دیتا ہے تو یہ اچھی بات ہے, کوئی ناجائز کام نہیں. لیکن دعوت اور مبلغین کو یہ بات مد نظر رکھنی چاہیے کہ وہ سب سے پہلے پابند ہیں قرآن اور سنت کی روشنی میں تبلیغ کرنے کے. انہیں بائبل سے زیادہ قرآن مجید حفظ ہونا چاہیے, انہیں وید سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث یاد ہونی چاہیے. اور دعات اور مبلغین کو یہ بات بھی مد نظر رکھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر صلاحیتیں الگ الگ اور جدا جدا تقسیم کی ہیں. ہر شخص
اس بات کے لائق نہیں ہوتا کہ وہ ڈائریکٹ غیر مسلمین سے مخاطب ہو سکے. صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے جدا جدا تقسیم کی ہیں. کوئی تقریر کے میدان کا آدمی ہوتا ہے اس کے اندر تحریر کی صلاحیت نہیں ہوتی ہے, کسی کے اندر تحریر کی صلاحیت ہوتی ہے اور تقریر کی صلاحیت نہیں ہوتی, کسی کے اندر تقریر کی صلاحیت تو نہیں ہوتی مگر لوگوں سے بحث کرنے اور مناظرے کی صلاحیت ہوتی ہے. صلاحیتیں الگ الگ اور جدا جدا ہوتی ہیں. ہر شخص سب سے پہلے اپنی صلاحیت کو پہچانے کہ میرے اندر کیا صلاحیت ہے, دعوت و تبلیغ کے کس شعبے کے لیے میں فٹ ہوتا ہوں. ہر انسان سب سے پہلے اپنے اندر ودیعت کردہ صلاحیت کو پہچانے اور اپنی صلاحیت کے مطابق کام کرے. جو آدمی تحریر کے میدان کا ہے اگر ہم اسے اسٹیج پہ کھڑا کر دیں تقریر کے لیے, فائدہ ہونے کی وجہ نقصان ہو سکتا ہے. اور جو آدمی تقریر کے میدان کا ہے اسے ہم لا کے تحریر کے لیے بٹھا دیں, نقصان ہو سکتا ہے. جس آدمی کے اندر مناظرے کی صلاحیت نہ ہو, بحث و مباحثے کی صلاحیت نہ ہو, اسے لے جا کر کسی غیر مسلم سے مباحثہ کرنے کے لیے بٹھا دیں, نقصان ہو سکتا ہے. افراد کی صلاحیتوں کو پرکھنا چاہیے. افراد کی صلاحیتوں کو پرکھ کر مناسب کام کے لیے مناسب فرد کا انتخاب ہونا چاہیے. یہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور آپ کی سیرت کو پڑھو, آپ دیکھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی صلاحیتوں سے فردن واقف تھے اور مناسب وقت پر مناسب صحابی کا استعمال آپ کرتے تھے. تو افراد کی صلاحیتوں کا انتخاب کریں, اور جیسے کہ ہم نے کہا اللہ تعالیٰ نے صلاحیتوں کی تقسیم الگ الگ کی ہے. ان تمام صلاحیتوں کو, آپ کی صلاحیت, میری صلاحیت, فلاں کی صلاحیت, فلاں کی صلاحیت, 10 افراد کی صلاحیت جب آپس میں ملتی ہے تو تب کوئی بھی کام بہتر طریقے سے ہوتا ہے. امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ کی سوانح حیات میں واقعہ ملتا ہے کہ ان کے ایک دوست جو جہاد پر گئے ہوئے تھے, ان کے دوست نے انہیں خط لکھا اور خط لکھ کر کہا کہ اے امام مالک, آپ کب تک مسند درس و تدریس پہ بیٹھے رہیں گے؟ آپ یہ درس و تدریس اور تعلیم و تعلم کا کام چھوڑ کر میدان جہاد میں اتر آئیے آپ. امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ نے اپنے ساتھی کو جو جواب لکھا وہ آب زر سے لکھے جانے کے قابل ہے. امام مالک نے اپنے اس ساتھی کو لکھا کہ ان اللہ تعالی قسم الاعمال بین عباده کما قسم الارزاق بینهم فمنهم من يفتح له في الصلاة ومنهم من يفتح له في الصيام ومنهم من يفتح له في الصدقة ومنهم من يفتح له في الجهاد. امام مالک نے کہا کہ میرے ساتھی یہ بات یاد رکھنا, اللہ تعالیٰ نے جس طرح اپنے بندوں کے درمیان رزق کی تقسیم کی ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے درمیان اعمال کی بھی تقسیم کی ہے, اعمال کی بھی تقسیم کی ہے. چنانچہ ان میں سے کسی کا دل نماز میں زیادہ لگتا ہے, وہ فرائض اور سنن کے علاوہ کافی نوافل پڑھتا ہے. ان میں کسی کا دل روزوں میں زیادہ لگتا ہے کہ وہ فرض روزوں کے علاوہ نفل روزوں کا بڑا اہتمام کرتا ہے. ان میں کسی کا دل صدقہ و خیرات میں زیادہ لگتا ہے کہ وہ اپنی دولت کو اللہ کے راستے میں بے دریغ لٹاتا ہے. اور ان میں کسی کا دل جہاد میں لگتا ہے, کسی کا دل درس و تدریس میں لگتا ہے. امام مالک نے کہا کہ میرے بھائی, تم بھی اور میں بھی, ہم دونوں دین کے دو الگ الگ محاذوں پہ کام کر رہے ہیں, ہم دونوں کا راستہ جدا ہے, ہم دونوں کا راستہ الگ ہے, لیکن ہم دونوں کی منزل ایک ہے, جنت. تم جہاد کے راستے سے جنت تک پہنچ رہے ہو اور میں درس و تدریس اور تعلیم و تعلم کے راستے سے جنت تک پہنچ رہا ہوں. یہ جو واقعہ اور امام مالک بن انس رحمت اللہ علیہ کا جو جواب انہوں نے اپنے ساتھی کو دیا ہے, اس کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے. ضروری نہیں کہ ہم میں سے ہر کوئی اچھا ماہر مقرر بن جائے تبھی داعی بن سکتا ہو, ضروری نہیں کہ ہم میں سے ہر کوئی اچھا ماہر ریڈر بن جائے اور تبھی وہ داعی بن سکتا ہو. نہیں, اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے اندر مختلف صلاحیتیں پوشیدہ رکھی ہیں. ہر شخص اپنی اپنی صلاحیتوں کو پہچانے کہ میں دعوت کے میدان میں, امت کی خدمت میں, امت کی اصلاح میں کیا خدمت کر سکتا ہوں. اور اگر کوئی صلاحیت نہیں, اتنا ضرور تو ہوگا کہ اللہ نے کسی کو دولت دی ہوگی, وہ غیر مسلم سے بات نہیں کر سکتا ہوگا, وہ کسی مسلمان کو سمجھانے کی طاقت تو نہیں رکھتا ہوگا بگڑے مسلمان کو, لیکن اس کے اندر اس کو اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہوگا,
اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہوگا، اللہ تعالیٰ نے اس کو دولت دی ہوگی۔ دعوت و تبلیغ کے کام کے لیے مال کی ضرورت ہوتی ہے، دولت کی ضرورت ہوتی ہے، وہ دعوت و تبلیغ کے کام میں اپنے مال سے حصہ لے سکتا ہے، اپنی دولت سے حصہ لے سکتا ہے۔ کوئی انسان ایسا ہوگا کہ اس کے پاس علم نہیں، دعوت کا سلیقہ نہیں، دا بولنے کا طریقہ نہیں، اور مال بھی نہیں، دولت بھی نہیں، لیکن صاحب اثر و رسوخ ہوگا، صاحب اثر و رسوخ ہوگا، معاشرے میں اللہ تعالیٰ نے اسے عزت عطا کی ہے، اس کا اثر ہے، اس کی بات مانی جاتی ہے۔ اور دعوت و تبلیغ کے لیے اثر و رسوخ کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ مکی زندگی میں ابو طالب نے جو کردار ادا کیا تھا، ابو طالب کافر رہتے ہوئے بھی دعوت اسلامی کا مضبوط ترین سہارا بنے رہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے رہے، یہاں تک کہ اہل علم نے لکھا ہے کہ جب تک ابو طالب زندہ تھے، مشرکین مکہ کو یہ ہمت نہیں ہوئی تھی کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جسمانی تکلیف پہنچا سکے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جسمانی تکلیف پہنچانے کے جتنے واقعات ملتے ہیں، بعض مفسرین علامہ ابن کثیر وغیرہ لکھتے ہیں کہ یہ سب ابو طالب کے وفات کے بعد کی بات ہے، ابو طالب کے انتقال کے بعد کی بات ہے۔ تو کہنا یہ ہے کہ دعوت و تبلیغ کا کام ایک ایسا کام ہے کہ جس میں معاشرے کا ہر فرد حصہ لے سکتا ہے، ہر فرد اپنی اپنی صلاحیت کے اعتبار سے، کوئی اپنے علم کے ذریعے، کوئی اپنی صلاحیت کے ذریعے، کوئی اپنی تقریر کے ذریعے، کوئی اپنی تحریر کے ذریعے، کوئی اپنی دولت کے ذریعے، کوئی اپنے وقت کے ذریعے، کوئی اپنے اثر و رسوخ کے ذریعے، کوئی اپنی حاضر جوابی کے ذریعے، دعوت و تبلیغ کا کام اس طرح باہمی تعاون سے مکمل ہوتا ہے۔ آج ضرورت ہے امت میں، آج ضرورت ہے اس بات کی کہ امت مسلمہ دعوت و تبلیغ کے سلسلے میں یہ شعور پیدا کرے، اجتماعی شعور پیدا کرے، اور مختلف صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر صلاحیتوں کا صحیح استعمال ہو تو پھر نتیجہ یقیناً جو ہے 100% ظاہر ہوگا۔ آج ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم صلاحیتوں کو پہچانتے نہیں، اور اگر پہچانتے بھی ہیں تو مناسب فرد کو مناسب جگہ استعمال کرتے نہیں، جس کی وجہ سے بسا اوقات دعوت و تبلیغ کے میدان میں نقصان ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اس ناحیے سے بصیرت کے ساتھ، علی بصیرت انا ومن اتبعنی، جو اللہ تعالی نے فرمایا، اس بصیرت کے ساتھ، اس فراست کے ساتھ، اور اس نور ایمانی کے ساتھ دعوت و تبلیغ کے میدان میں قدم بڑھانا چاہیے۔ یہ ہمیں دعا ہے رب العالمین سے کہ پروردگار کہنے والے کو اور سننے والوں کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم دعوت و تبلیغ کے میدان میں دعوت و تبلیغ کے کام کو اسوہ رسول پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نہج پر اس کام کو انجام دے سکیں۔ رب العالمین ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے قول و عمل میں، اپنی ذات و کردار میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کو اپنائیں، اور آپ کے اسوہ کو اپنا کر ہم سب کامیاب دائیں اور مبلغ بنے، اللہ کرے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔